السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اهلا وسهلا ومرحبا. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من ایام العمل الصالح فیہا احب الی اللہ من هذه الایام، یعنی ایام العشر. قالوا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ولا الجہاد فی سبیل اللہ؟ قال ولا الجہاد فی سبیل اللہ الا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء، رواه البخاري. اس حدیث کا ترجمہ کچھ یوں ہے، کوئی دن ایسا نہیں جس میں کیا گیا نیک عمل اللہ تعالیٰ کو ان 10 دنوں کے عمل سے زیادہ پسند ہو. کوئی دن ایسا نہیں یعنی سال میں جس میں کیا گیا کوئی نیک عمل ان 10 دنوں میں کیے گئے نیک عمل سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کو پسند ہو. گویا ان 10 دنوں میں جو بھی نیکی کا کام آپ کریں گے اس کی ویلیو، اس کی قدر و قیمت کسی بھی دوسرے دن میں کیے ہوئے نیک عمل سے کہیں زیادہ ہوگی. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان 10 دنوں کی اہمیت پھر کیا ہے اور ان میں نیک کام کرنے کی فضیلت کیا ہے. لیکن عموماً ہم جانتے ہی نہیں، اس لیے ہم عام طور پر ان 10 دنوں کو بہت نارمل لیتے ہیں اور ایسے ہی گزار دیتے ہیں جیسے سال کے کوئی اور دن ہوں، ان کی طرف توجہ بھی نہیں دیتے. اس پر صحابہ کرام نے پوچھا، اور ظاہر ہے کہ انہیں حیرت ہوئی، کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اللہ کے راستے میں جہاد کرنا بھی اتنا پسندیدہ نہیں ان دنوں میں، یعنی اتنا پسندیدہ نہیں؟ تو آپ نے فرمایا، ہاں اللہ کے راستے میں جہاد کرنا بھی اتنا پسندیدہ نہیں سوائے اس کے کہ انسان اپنی جان و مال کے ساتھ نکلا اور واپس نہ لوٹا، یعنی شہید ہو گیا. تو عام دنوں میں اگر کوئی شخص اپنی جان اور مال دونوں کو اللہ کے راہ میں دے دیتا ہے تو وہ عمل اس سے بڑھ کے ہو سکتا ہے، لیکن اس کے علاوہ ان دنوں میں جو بھی کام کیا جائے گا اجر و ثواب اور قدر و منزلت کے اعتبار سے اللہ کے ہاں بہت بڑا مقام پائے گا. ایک اور حدیث میں آتا ہے، ابن حبان کی روایت ہے، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، افضل ایام الدنیا ایام العشر یعنی عشر ذی الحجۃ، قال ولا مثلهن فی سبیل اللہ الا رجل عفر وجهه فی التراب. ترجمہ ہے، دنیا کے سارے ایام کے مقابلے میں 10 ایام 10 دن یعنی عشر ذی الحجۃ سب سے زیادہ افضل ہیں. آپ سے پوچھا گیا، کیا جہاد فی سبیل اللہ بھی ان کے برابر نہیں؟ تو آپ نے فرمایا، جہاد فی سبیل اللہ بھی ان جیسا نہیں سوائے اس جہاد کے جس میں انسان شہید ہو جائے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان 10 دنوں کی اتنی اہمیت کیوں ہے، اس کی وجہ کیا ہے، کیوں ان کو اتنی فضیلت حاصل ہے؟ تو اگر ان 10 دنوں پر غور کیا جائے تو اس میں کئی اہمیت کی باتیں ہمارے سامنے آتی. پہلی بات کہ انہی 10 دنوں میں یوم عرفہ ہے، یعنی 9 ذی الحج، جو حج کا اصل دن ہے. حضرت عبداللہ بن عامر کہتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا کہ کچھ لوگ آئے اور حج کے بارے میں پوچھا، تو آپ نے فرمایا، الحج عرفہ، حج عرفات میں ٹھہرنے کا نام ہے. تو اس وجہ سے یوم عرفہ جو ہے وہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے. یوم عرفہ دراصل گناہوں کی مغفرت اور جہنم سے نجات حاصل کرنے کا دن ہے. سال میں ہم کئی دن مناتے ہیں نا، کئی طرح کے، تو یہ دن خاص طور پر گناہوں سے نجات، گناہوں سے مغفرت اور جہنم سے بچنے کا دن ہے.
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من یوم اکثر من ان یعتق اللہ فیہ عبدا من النار من یوم عرفہ وانہ لیدنو ثم یباہی بہم الملائکہ فیقول ما اراد ہؤلاء. عرفہ کے علاوہ کوئی دن ایسا نہیں جس میں اللہ تعالیٰ کثرت سے بندوں کو آگ سے آزاد کرے، یعنی سال بھر میں سب سے زیادہ جس دن بندوں کی معافی ہوتی ہے وہ دن عرفہ کا ہے. اس روز اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے بہت قریب ہوتا ہے، وَإِنَّهُ لَيَدْنُو، وہ قریب آ جاتا ہے اور فرشتوں کے سامنے ان کی وجہ سے فخر کرتا ہے اور فرشتوں سے پوچھتا ہے، ذرا بتاؤ تو یہ لوگ مجھ سے کیا چاہتے ہیں. خاص طور پر عرفات کے میدان میں جو لوگ جمع ہوتے ہیں، اپنے گھر بار، بیوی بچے، بعض اوقات اور کاروبار، تجارت، دنیا کی ہر چیز چھوڑ کر، مال خرچ کر کے، جسمانی مشقت اٹھا کر اس میدان میں جب جمع ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے قریب آتے ہیں، فخر کرتے ہیں، دیکھو یہ میرے بندے یہاں جمع ہیں، بتاؤ بھلا کیوں جمع ہیں، کس لیے آئے. ظاہر وہ تو ایک چٹیل میدان ہے، ایک خالی جگہ ہے، وہاں کوئی دنیا کا کام کاروبار نہیں، کچھ بھی نہیں، صرف بخشش چاہنے آئے ہیں، اللہ تعالیٰ کے بلانے پہ آئے ہیں. لبیک اللہم لبیک، اللہ تو نے بلایا ہم حاضر ہو گئے، کس لیے آئے ہیں؟ کہ تو ہمیں معاف کر دے. تو عشر ذوالحج کا یہ دن بہت ہی اہمیت کا حامل ہے اس اعتبار سے کہ اس دن گناہوں کی بخشش ہوتی ہے اور اس کثرت سے ہوتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عرفہ کے دن اللہ تعالیٰ فرشتوں کے سامنے فخر کرتا ہے کہ میرے بندوں کو دیکھو، پراگندہ سر، غبار آلود، دور دراز سے میرے پاس آئے ہیں اور میں تم کو گواہ بناتا ہوں کہ ان سب کو میں نے بخش دیا. فرشتے کہتے ہیں کہ ان میں فلاں شخص گناہگار ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے ان سب کو معاف کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عرفہ کے دن اللہ تعالیٰ بہت سے لوگوں کو دوزخ سے آزاد کر دیتا ہے، یعنی ایسے لوگوں کی بخشش ہوتی ہے جن پہ جہنم واجب ہو چکی تھی، ان کو تو لازمن سزا ملنی چاہیے، لیکن جب لوگ خالصتاً اللہ کی رضا کی خاطر اور اپنے گناہ بخشوانے کے لیے، کسی شہرت کے لیے نہیں، کسی غرض کے لیے نہیں، کسی دکھاوے کے لیے نہیں، صرف معافی چاہنے کے لیے اس کے بلانے پر اس میدان میں حاضر ہوتے ہیں اس مخصوص دن اور مخصوص وقت، اور پھر رو دھو کر اللہ تعالیٰ سے معافی چاہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دیتے ہیں اور ان کی گردنیں جہنم سے آزاد کر دیتے ہیں. ایک اور حدیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں ان 10 دنوں میں اللہ تعالیٰ تمہاری حاضری کی وجہ سے، یعنی تمہارے وہاں آنے کی وجہ سے، تم پر فرشتوں کی جماعت میں فخر کرتا ہے اور فرماتا ہے کہ تمہارے گناہوں کو میں معاف کرتا ہوں، مگر حق کو لباد، نیک لوگوں کی خطاؤں کو معاف کرتا ہوں اور نیکوں کے سوال کو پورا کرتا ہوں، یعنی جو دعائیں مجھ سے مانگتے ہیں، گناہوں کی معافی کے علاوہ جو اور ان کی حاجتیں ہیں، دعائیں ہیں، ان کو بھی پورا کرتا ہوں. اور مزدلفہ میں بھی اللہ تعالیٰ نیکوں کی مغفرت فرماتا ہے اور ان کی سفارش منظور فرماتا ہے. اس حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ حقوق العباد بہت اہم ہے. وہ گناہ جو ہم اللہ تعالیٰ کے حق میں قصور کر جاتے ہیں یا صغیرہ گناہ جن کو کہتے ہیں، وہ تو معاف ہو جاتے ہیں، لیکن حق العباد یا حقوق العباد کے بارے میں پھر بھی جب تک بندے معاف نہ کریں اس وقت تک معافی نہیں ہوتی، الا یہ کہ اللہ تعالیٰ ان بندوں کو کسی اور چیز سے راضی کر دے اور ان بندوں کی بخشش کر دے. یہ پھر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ معافی مانگنے والا اپنے گناہوں پہ نادم کتنا ہے، شرمسار کتنا ہے، اور آئندہ کے لیے ان گناہوں سے بچنے کے لیے کیا سوچتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے نزدیک عرفہ کے دن کی بڑی فضیلت ہے. اللہ تعالیٰ نے آسمان والوں سے فخر کر کے فرمایا ہے کہ میرے بندوں کو دیکھو، دور دراز سے، پراگندہ سر، یعنی الجھے ہوئے بالوں والے، کیونکہ وہ حج کا موقع ایسا ہوتا ہے نا کہ انسان کو اپنی پرواہ نہیں ہوتی یا موقع ہی نہیں ہوتا. گرد آلود سر، گرد آلود یعنی کپڑوں پہ بھی گرد ہے. آج کے زمانے تو پھر گاڑیاں موٹریں ہیں، عام طور پر جو لوگ پیدل چل کے آتے ہیں تو ان کے احرام جو ہیں واقعی مٹی سے آلود ہو چکے ہوتے ہیں. فرمایا کہ دیکھو، دور دراز سے، پراگندہ سر، گرد آلود یہاں آئے ہیں، میری رحمت کی امید کرتے ہیں اور میرے عذاب کو دیکھا نہیں اور اس کے باوجود بھی ڈرتے ہیں. مراد یہ ہے، اس نوی تاریخ کو اللہ تعالیٰ بہت سے لوگوں کو دوزخ سے آزاد کر دیتا ہے. پھر آپ دیکھتے ہیں کہ اسی عشر ذوالحج میں یوم النحر بھی ہے، قربانی کا دن، اور یہ بھی سال کے دنوں میں بہت اہم دن ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
اعظم الایام عند اللہ یوم النحر و یوم القر، اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ باوقار اور عظمت والا دن یوم النحر ہے، یعنی ہر دن کی اپنی فضیلت ہے. یوم عرفہ بخشش کا دن ہے اور یوم النحر یا قربانی کا دن بڑا عظمت والا دن ہے، اللہ کے ہاں اس کی بڑی قدر و منزلت ہے. اور پھر اس کے بعد منا میں ٹھہرنے کا دن یعنی اگلا دن. اب آپ دیکھیے کہ جو عشرا اتنا اہم ہے اور اس کی اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت قدر و منزلت ہے، اور پھر ان دو باتوں کے بارے میں پڑھ کر کہ لوگ وہاں پر جا کر حج کرتے ہیں، قربانی کرتے ہیں، منا میں ٹھہرتے ہیں، اگر ہم لوگوں کو یہ موقع نہیں ملتا تو پھر کیا کریں؟ یعنی اگر ہم حج پہ نہیں جا سکتے تو یہاں رہ کر ان دنوں سے کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، ہمیں کیا کچھ کرنا چاہیے؟ تو آئیے چند باتیں اس کے بارے میں کرتے ہیں. سب سے پہلا کام، ذوالحج کا چاند دیکھ کر دعا مانگنی چاہیے. عام طور پر عید الفطر کا چاند تو بہت سے لوگ دیکھنے کا اہتمام کرتے ہیں، لیکن ذوالحج کا چاند دیکھنا بھول جاتے ہیں، کیونکہ ان دنوں کی حاجیوں کے نزدیک تو بہت اہمیت ہوتی ہے، لیکن عام لوگ بھولے ہوئے ہوتے ہیں. اور ویسے بھی ہر مہینے جب چاند دیکھیں تو دعا مانگیں، اور وہ دعا بھی بہت خوبصورت ہے، اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامتی والاسلامی ربی وربک اللہ. اے اللہ، تو اس چاند کو ہم پر امن و ایمان اور سلامتی اور اسلام کے ساتھ طلوع فرما. اے چاند، میرا اور تمہارا رب اللہ ہی ہے. آپ دیکھیں کہ عموماً جب کوئی نیا سال آتا ہے، نیا مہینہ آتا ہے، نیا دن آتا ہے، تو جہاں خوشی ہوتی ہے وہاں ایک فکر کی لہر بھی دوڑ جاتی کہ پتہ نہیں کیا ہوگا، اس سال کیا ہوگا، اس مہینے کیا ہوگا، معلوم نہیں اس دفعہ کے حج پہ کیا ہوگا. جو لوگ جاتے ہیں وہاں وہ بھی فکر کرتے ہیں، جو پیچھے کے لوگ ہوتے ہیں ان کو بھی فکر ہوتی ہے. تو ایسے موقعوں پر اتنی خوبصورت دعا سکھائی گئی کہ امن، ایمان اور سلامتی کی دعائیں مانگو، اور اس وقت ہم سب کو کتنی ضرورت ہے. اسی طرح ایک اور دعا بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے. حضرت قتادہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نیا چاند دیکھتے تو یہ دعا پڑھا کرتے تھے، ہلال خیر و رشدن، ہلال خیر و رشدن، آمنت باللذی خلقک، چاند ہدایت اور بھلائی کا ہو، چاند خیر و بھلائی کا ہو. یعنی دو دفعہ آپ نے یہ دعا مانگی کہ یا اللہ یہ مہینہ خیر و بھلائی کا ہو، ہدایت کا ہو، میں ایمان لایا اس ذات پر جس نے تجھے پیدا کیا، یعنی میں تیری پوجا نہیں کرتا، اس رب کی عبادت کرتا ہوں کہ جو تجھے پیدا کرنے والا ہے. عام طور پر ہم ان دعاؤں کو اہمیت نہیں دیتے، ہم سمجھتے ہیں کہ ہاں بس ٹھیک ہے، کہہ دیا اور لکھا ہوا ہے کتابوں میں اور ہونا چاہیے، لیکن جب اپنے عمل کی بات آتی ہے تو بھول جاتے ہیں. تو ایسے میں اگر آپ کو چاند دیکھنے کا اتفاق نہیں بھی ہوا یا نصیب نہیں بھی ہوا، تو آپ کیا کیا کیجئے کہ جو اسلامی کیلنڈر کے ابتدا کی ڈیٹ ہے، اگر آپ نے کہیں لکھ کے رکھی ہے، تو اس پر اس دعا کو چھوٹا چھوٹا کر کے لکھ لیا کیجئے، اور ہر مہینے کے آغاز میں پڑھ لیا کریں، تو انشاءاللہ تعالی خیر و بھلائی ہوگی جس کی ہم سب بہت محتاج ہیں. پھر اسی طرح ایک اور دعا آتی ہے، ابو داؤد کی روایت ہے، الحمدللہ الذی ذهب بشهر کذا وجاء بشهر کذا، سب تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو اس مہینے کو لے گیا، یعنی پچھلا مہینہ ذوالقعدہ کا چلا گیا اور دوسرا مہینہ آ گیا، یعنی دن اور رات کا پھیر اللہ کے ہاتھ میں ہے، مہینوں کا پھیر وقت سب کچھ اس کے ہاتھ میں ہے، اس لیے اسی کے لیے تعریف ہے اور اسی کے لیے شکر ہے. جب چاند دیکھ کر دعا مانگ چکے تو پھر اس کے بعد کیا کریں؟ کچھ اور کام ہے. اگر اللہ تعالی حج کی توفیق دے تو حج کا ارادہ کرنا چاہیے، نیت کرنی چاہیے. یہ مہینہ ہمیں ایک فریضے کی یاد دہانی کراتا ہے. اگر ہم پر حج فرض ہو، جو شخص سفر حج اور سواری کے اخراجات کا متحمل ہو اس پہ حج فرض ہوتا ہے، یعنی سفر کا خرچہ ہو اور وہاں رہنے کا خرچہ جس کے پاس موجود ہو. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. لوگوں پر اللہ کا یہ حق ہے، یعنی اللہ کا حق ہے کہ جو اس کے گھر تک پہنچنے کی استطاعت رکھتا ہو، یعنی جو کوئی وہاں جا سکتا ہو، وہ اس کا حج کرے، اور جو کوئی اس حکم کی پیروی سے انکار کرے، یعنی استطاعت کے باوجود جانے کا سوچتا ہی نہیں اور جائے ہی نہیں، تو اسے معلوم ہونا چاہیے
کہ اللہ تمام دنیا والوں سے بے نیاز ہے، اسے پرواہ نہیں ہے ایسے لوگوں کی کہ جن کو اللہ نے مال دیا ہے، وسعت دی ہے، حیثیت دی ہے، استطاعت ہے، اور پھر بھی وہ اس کے گھر آنے کے لیے نہیں سوچتے، اس کی طرف رجوع نہیں کرتے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کسی شخص کو واقعی محتاجی نہیں ہے اور کسی ظالم اقتدار کی طرف سے رکاوٹ بھی نہیں ہے، پھر بھی اس نے حج نہیں کیا، تو چاہے وہ یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کر. حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو، تم پہ حج فرض ہو چکا ہے، اس کی ادائیگی میں جلدی کرو. یعنی جن لوگوں پہ حج فرض ہو چکا ہے ان کو فرمایا، اس لیے کہ تم میں سے کوئی نہیں جانتا کہ کب کیا رکاوٹ پیش آ جائے. کیونکہ بعض اوقات ہمارا ارادہ ہوتا ہے، نیت ہوتی ہے، تیاری ہوتی ہے، کچھ پتہ نہیں کہ آئندہ سال حالات کیا ہوں، صحت کیسی ہو، دنیا کے حالات کیا ہوں. اس لیے جس کو جب موقع ملے اپنی طرف سے فریضہ ادا کرنے کی پوری کوشش کرے. اور اس سلسلے میں خواتین کے لیے خاص طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ بوڑھوں، کمزوروں اور عورتوں کے لیے حج اور عمرہ کرنا ثواب میں جہاد کے برابر ہے. یہ تو تھا اس عشرے کا اہم ترین کام. دوسرا کام ہے روزہ رکھنا. روزہ رکھنا اللہ کے نزدیک افضل اور محبوب عمل ہے. حضرت ابو سعید خدری سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ کی راہ میں ایک روزہ رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں اس کے اور جہنم کے درمیان 70 سال کا فاصلہ پیدا فرما دیتے. یعنی روزہ جو ہے ایک ایسی پسندیدہ عبادت ہے جو انسان کو دوزخ کی آگ سے دور کرتی ہے. رمضان کے روزے تو فرض ہیں، ان دنوں کے روزے فرض تو نہیں ہیں، لیکن بہت اجر و ثواب کے حامل ہیں. ابھی پیچھے آپ نے حدیث پڑھی نا کہ ان دنوں میں کوئی بھی جو نیک عمل کیا جاتا ہے وہ عام دنوں کی نسبت بہت زیادہ ثواب کا حامل ہوتا ہے. تو مثلا اس عشرے میں روزہ رکھیں گے تو اس کا اجر و ثواب جو ہے وہ کہیں زیادہ ہوگا پچھلے مہینے کے روزے رکھنے سے، یا مثلا اس سے آگے ایک رمضان کے روزوں کا بہت ثواب ہے، پھر اسی طرح عاشورہ محرم کے روزے کا اور ذوالحج کے ان پہلے دنوں کے روزے کا، اور خاص طور پر 9 تاریخ کا روزہ، 9 ذوالحج کا روزہ، جو حاجیوں کے لیے تو نہیں ہے لیکن ہم جیسے لوگ جو پیچھے ہوں وہ اہل حج کے ساتھ اس دن روزے جیسی عبادت کے ذریعے ان کے ساتھ شریک ہو سکتے ہیں. اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صوم یوم عرفت احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ والتی بعدہ. صحیح مسلم کی روایت ہے، یوم عرفہ کے روزے کے متعلق مجھے اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ وہ 1 سال پہلے اور 1 سال بعد کے گناہوں کے لیے کفارہ بن جائے گا. یعنی اگر آپ اس دن کا روزہ رکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے اس امید کے ساتھ کہ پچھلے سال کے بھی گناہ معاف ہو جائیں اور آئندہ کے بھی، یعنی جو کیے ہیں اور جو نہیں کیے. ایک اور روایت میں آتا ہے کہ عشرہ ذوالحج میں عبادت اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، ان دنوں میں ایک روزہ رکھنے کا ثواب سال بھر کے روزوں کے ثواب کے برابر ہوتا ہے. ترمذی کی اس روایت میں کیا آتا ہے کہ اگر آپ ان دنوں میں روزہ رکھتے ہیں، مثلا یہ پہلے 9 دن، ایک روزے کا ثواب کتنا ہے جیسے آپ نے سال بھر روزہ رکھا. اور اگر آپ کے مثلا قضا روزے رہتے ہیں تو آپ کو کبھی بھی رکھنے ہیں، اگر ان دنوں میں رکھ لیں تو اس میں کیا ہوگا، قضا بھی ہو جائے گی اور ان دنوں میں روزہ رکھنے کا ثواب بھی ہو جائے گا. لیکن 9 تاریخ کا روزہ جو ہے وہ خالصتاً اسی نیت سے رکھیے، اس کو قضا میں نہ رکھیے. حضرت حنیدہ بن خالد اپنی بیوی سے روایت کرتے ہیں اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ سے روایت کرتی ہیں. وہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 10ویں محرم اور ذوالحج کے 9 دن اور 3 دن ہر مہینے سے اس طرح کے پہلی پیر اور 2 خمیس روزے رکھتے تھے. یعنی آپ کے روزوں کا طریقہ کیا تھا، 10ویں محرم کا روزہ رکھتے، ذوالحج کے یہ 9 دن روزے رکھتے اور ہر مہینے کے 3 دن. اور وہ کس طرح، ایک تو وہ آتا نا ایام 20 کے روزے، اور ایک دوسرا بھی آتا ہے کہ پہلے منڈے کو، ضروری نہیں کہ وہ پہلی تاریخ کو ہی ہو، وہ 2, 3, 4, 5 کو بھی ہو سکتی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر مہینے میں پہلی پیر، پھر خمیس اور اس کے بعد والی خمیس کے روزے نہیں چھوڑتے تھے. خمیس کہتے ہیں تھرسڈے کو، جمعرات، ہر ماہ کی پہلی پیر، پھر جمعرات اور اس کے بعد والی جمعرات، یعنی اس طریقے پر آپ روزے رکھا کرتے تھے. اب آپ یہاں پر روایت کو بھی دیکھیے کہ شوہر بیوی سے روایت کر رہے ہیں، اور بیوی کہاں سے کر رہی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ سے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ
اسلام میں علم مرد اور عورت دونوں کے لیے اور علم کی خدمت دونوں نے کی ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے جس میں ان سے ان روزوں کے متعلق سوال ہوا کہ کیا آپ یہ روزے رکھتے تھے, تو انہوں نے جواب دیا ہاں. حضرت عبداللہ بن عمر بھی, جن سے بہت سی احادیث مروی ہیں, ان کا عمل بھی ثابت ہے کہ وہ اس عشرے کے روزے رکھا کرتے تھے. یہ لفظ عشرہ سہولت کے لیے بولا جا رہا ہے, ورنہ جملہ بہت لمبا ہو جاتا ہے. عشرہ سے اگرچہ مراد 10 دن ہوتے ہیں لیکن عید کے دن کا روزہ نہیں ہوتا, تو اس وقت جب بھی میں عشرہ بول رہی ہوں ذوالحج کا, تو اس سے مراد کیا ہے؟ پہلے 9 دن. اب آپ دیکھیے کہ اس سے بھی ذوالحج کے پہلے عشرے کی اہمیت اور فضیلت پتہ چلتی ہے کہ کیوں اتنا اہم ہے یہ عشرہ. اسی میں حج ہے, اسی میں روزے کا اتنا ثواب بتایا گیا اور کچھ اور اعمال بھی. اب رمضان میں صرف روزہ ہوتا ہے نا, یا آپ عمرہ کر سکتے ہیں, حج تو نہیں ہوتا رمضان میں, لیکن ان دنوں میں آپ حج بھی کر سکتے ہیں, اور اگر حج کا موقع نہیں تو پھر روزہ رکھ سکتے ہیں, اور پھر ساتھ قربانی بھی آگے جا کے ہو سکتی ہے. تو گویا اس عشرے کی فضیلت اس لیے بھی ہے کہ اس میں ایک سے زائد عبادات کا موقع مل جاتا ہے. تو ہمیں کیا کرنا ہے, کیسے سیلیبریٹ کرنے ہیں یہ دن؟ نمبر 1, آغاز میں دعا, نمبر 2, روزہ, نمبر 3, نوافل کا اہتمام, کیونکہ ان دنوں کے نفل عام دنوں کے نفل کے مقابلے میں زیادہ اجر و ثواب کا سبب ہوں گے. اگر آپ کو اللہ تعالیٰ توفیق دے روزے رکھنے کی, تو سحری کو تو اٹھنا ہی ہوگا, جب سحری کو اٹھیں گے تو تہجد بھی پڑھ لیں ساتھ. اور ویسے بھی آپ جانتے ہیں قیامت کے دن نماز کے بارے میں پہلا سوال ہوگا, پہلا حساب ہوگا نماز. دوزخ میں جانے والوں سے جب پوچھا جائے گا کہ ما صلاکم فی سقر, کیا چیز تمہیں دوزخ میں لے گئی, قالوا لم نک من المصلین, وہ کہیں گے کہ ہم نماز پڑھنے والوں میں سے نہ تھے, ہم نماز نہیں پڑھتے تھے, ولم نک نطعم المسکین, اور ہم مسکین کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. اور ایک اور حدیث سے آپ کو معلوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آدمی اور شرک یا کفر کے درمیان حد فاصل نماز ہے, یعنی نماز کا پڑھنا یا نہ پڑھنا ہے. اگر اس حد کو گرا دیا جائے تو کفر اور اسلام پھر ایک ہی چیز نظر آتا. گویا ایک مسلمان کی پہچان ہے نماز, اگر یہ پہچان ختم ہو گئی تو اس کا دین خطرے میں پڑ گیا. فرض نماز تو فرض نماز ہے, لیکن نوافل تہجد کے علاوہ آپ اشراق, چاشت وغیرہ کے بھی پڑھ سکتے ہیں, نمازوں کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں, جب جب موقع ملے. نفل تو ایک مرضی کی اور پسند کی عبادت ہے نا, آپ کی اپنی خوشی کی عبادت ہے, لیکن یہاں چلتے چلتے نوافل کا اجر و ثواب بتاتی چلوں. اللہ نے فرمایا, میرا بندہ لگاتار نوافل کے ذریعے میرے قریب آتا ہے, یہاں تک کہ میں اسے پسند کرتا ہوں, یعنی میں اسے پسند کرنے لگتا ہوں, اور جب میں اسے پسند کر لیتا ہوں تو اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے, اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے, اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے, اس کا پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. اگر وہ مجھ سے مانگے تو میں لازماً اسے دیتا ہوں, اگر مجھ سے پناہ طلب کرے تو میں یقیناً اسے پناہ دیتا ہوں. اللہ کا محبوب بندہ بن جاتا ہے جو صرف فرائض کی حد تک عبادات نہیں کرتا, جو صرف فرض ہی ادا کرنے میں دلچسپی نہیں رکھتا, بلکہ اس سے آگے بڑھ کر نوافل کا شوق بھی رکھتا ہے. عام طور پر ہم اس معاملے میں بہت کوتاہی کر جاتے ہیں, ہم سوچتے ہیں نفل ہی تو ہے کیا ہوا. تو اس میں یہ ہے کہ ٹھیک ہے, بہت مصروفیت کے وقت آپ کے ٹیسٹ ہو رہے ہیں, بہت پڑھائی ہو رہی ہے, علم حاصل کرنا بھی فرض ہے, تو اس میں رخصت گنجائش ہو سکتی ہے, لیکن بعض اوقات ہمیں موقع بھی ہوتا ہے تو ہم محض سستی کے مارے اس کی طرف توجہ نہیں کرتے. یعنی کوئی کام نہیں ہوتا, صرف ایک باتوں کا شوق ہے مثلاً, یا کچھ اور کام کرنے کا, تو دنیا کی محبت ہمیں فوراً نمازوں سے دل اشاٹ کرا دیتی. بہرحال اگر نوافل نہ بھی پڑھ سکیں تو کم از کم فرائض کی طرف تو متوجہ رہیں. اور جیسے کہ پہلے میں نے کہا کہ قیامت کے دن پہلی چیز جس کا حساب ہوگا وہ نماز ہے, اگر وہ درست ہوئی تو انسان کامیاب ہو گیا, اگر وہ خراب نکلی تو ناکام ہوا, اور اگر اس کے فرائض میں کچھ کمی رہ گئی تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ دیکھو میرے بندے کی کوئی نفلی عبادت ہے, تو اس نفلی عبادت کے ذریعے اس نقص کی تکمیل کر دی جائے گی جو فرائض میں باقی رہ گیا ہو. پھر اس کے تمام اعمال کا حساب اسی طرح ہوگا, یعنی جیسے زکوٰۃ ہے, کمی بیشی پھر نفل صدقات سے پوری ہوگی. اسی طرح روزے ہیں, اگر روزہ ہم نے اپنی طرف سے رکھا لیکن کوئی چیز ایسی ہو گئی
انجانے میں کہ جس سے خلل ہو گیا اس عبادت میں، تو خلل تو ہو گیا تو وہ نوافل سے پورے کر دیے جائیں گے، ساری عبادتوں کے حساب جو ہیں پھر اسی طرح ہوں گے. ان دنوں میں یا اس عشرے میں روزے کے اہتمام کے ساتھ ساتھ پھر ذکر کی طرف بھی توجہ کرنی ہے. آپ جانتے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد کروں گا. واشکروا لی ولا تکفرونی، میرا شکر ادا کرو کفران نعمت نہ کرو. اور ذکر کرنے کا فائدہ خود ہم ہی کو ہوتا ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، سنو اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. اور اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں تاکید بھی کرتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرًا کثیرًا وسبحوه بکرۃ واصیلہ، اے ایمان والو اللہ کا بہت زیادہ ذکر کرتے رہو اور صبح و شام اس کی پاکیزگی بیان کرو، یعنی بہت زیادہ اللہ کو یاد کرو اور خصوصاً صبح و شام. تو عام دنوں میں بھی یہ کرنا ہے، لیکن ان دنوں میں ذکر کرنے کا ثواب بھی کئی گنا زیادہ ہو جائے گا. یاد رکھیے جتنی بھی چیزوں کی آپ کو یاد دہانی کرائی جا رہی ہے یہ کس لیے ہے؟ کہ ان عبادتوں کا اہتمام ہم میں سے کچھ لوگ پہلے سے کرتے ہیں، لیکن ہوتا کیا ہے جیسے رمضان آیا ہم نے بہت سی عادتیں ڈالی، پھر آہستہ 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 اپنی اصل روٹین پہ آ جاتے ہیں، پھر کوتاہی ہوتے ہوتے پھر وہیں جا کھڑے ہوتے ہیں گویا ہم نے کچھ نہ سیکھا تھا رمضان میں. لیکن جب ہم اللہ کی رحمت سے اس مہینے کو پہنچتے ہیں تو پھر نیکی کے ان کاموں کی یاد دہانی دوبارہ کرا دی جاتی ہے اور پھر ہم اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے لگتے ہیں. اور ذکر کے بارے میں تو آپ کو معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا کہ اللہ کا ذکر اتنا کرو کہ لوگ مجنون کہنے لگے. یعنی اگر کوئی کہنا کہ یہ تو پاگل ہی ہو گیا ہر وقت اللہ کی باتیں کرتے ہیں، تو سمجھو کہ اچھا سرٹیفکیٹ مل گیا ہے جس کو قیامت کے دن پیش کر سکیں گے کہ اللہ تیرا نام لینے کی وجہ سے، تیری یاد کی وجہ سے لوگوں نے مجھے یہ ٹائٹل دیا. عموماً ہم اس ٹائٹل سے بھاگتے ہیں کہ لوگ ہمیں معلوم نہیں کیا کہیں گے، کیونکہ ذکر سے مراد صرف مخصوص تسبیحات ہی نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کا نام لینا کسی بھی طریقے سے. آپ کو پتا ہے کہ اگر ذکر سے غفلت برتی جائے تو انسان پہ شیطان مسلط ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّزْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، جو شخص رحمان کے ذکر سے غفلت برتے گا ہم اس پر ایک شیطان مقرر کر دیں گے، وہی اس کا ساتھی بن جائے گا. تو یہ جو بہت شیطانی وسوسے اور شیطان کی ڈالی ہوئی پریشانیاں اور گندگیاں، رجس الشیطان، یہ دراصل کس لیے ہوتا ہے؟ کہ انسان اللہ کو بھول جاتا، وہ عادت ڈالی پھر چھوٹ گئی پھر دوبارہ ڈالنے میں سستی ہو گئی. تو جو کچھ آپ کرتے ہیں ان کو لکھ لیا کیجئے، یعنی جو آپ اپنے اندر اللہ کے فضل سے اچھی عادات ڈال رہے ہیں قرآن کے پڑھنے کے ساتھ ساتھ، ان کو اپنے پاس نوٹ کر لیں. اگر سفر کی وجہ سے یا بیماری کی وجہ سے یا مخصوص ایام کی وجہ سے ان میں سے کوئی چیز چھٹ گئی یا رہ گئی یا بھول گئی، تو وہ ساری زندگی نہ بھولی رہے بلکہ اصل حالت پر لوٹنے کے بعد پھر وہ یاد آ جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اپنے رب کو یاد کرتا ہے اس کی مثال زندہ کسی ہے، اور جو اپنے رب کو یاد نہیں کرتا وہ مردے کی طرح ہے. کیونکہ مردے یاد نہیں کر سکیں گے نا. میں کبھی کبھی سوچتی ہوں یا اللہ قبر میں تو اتنا ٹائم ہوگا، اتنا ہوگا، پتہ نہیں کتنے سو سال وہاں رہنا ہے، تو کوئی طریقہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ہمیں وہاں بھی ذکر کی اجازت دے دیں یا کوئی موقع دے دیں کہ تجھے یاد کرتے رہیں. کیونکہ اب تو دنیا میں اتنے کام ہوتے ہیں کہ لوگوں سے ہی فرصت نہیں ہوتی، تو وہ ذکر جتنا چاہتے ہیں کہ کریں اتنا کر نہیں پاتے. تو پھر انسان سوچتا ہے اچھا مرنے کے بعد فراغ ہوتی، لیکن مرنے کے بعد تو ذکر بھی بند ہو جائے گا. جو کرنا ہے ابھی کرنا ہے نا، اور پتہ نہیں کتنے دن ہے ہمارے پاس. تو جو شخص ذکر نہیں کرتا اس کی مثال مردے کسی ہے، کیونکہ مردہ بیچارہ کچھ کر نہیں سکتا نا، بے فائدہ اور بیکار ہو جاتا ہے. تو ایسے شخص میں بھی کوئی خیر نہیں جو اپنے رب کو یاد نہیں کرتا. تو خاص طور پر ان دنوں میں ذکر کی طرف توجہ کرنی، دوسری باتیں ذرا کم کر دیں، دوسرے کچھ کام ذرا کم کر دیں، لیکن ذکر تھوڑا پابندی کے ساتھ. اور ذکر میں خاص طور پر تکبیرات، کیوں؟ اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی خاص تاکید فرمائی ہے. اور ان دنوں میں ویسے بھی ذکر کرنے کے بارے میں سورۃ الحج میں بھی آتا ہے، سورۃ البقرہ میں بھی آتا ہے. سورۃ الحج میں کہے کہ وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ، اور ان مقررہ دنوں میں اللہ کا نام یاد کریں، یعنی ذکر کریں. حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ اس سے مراد ذوالحج کے ابتدائی 10 دن ہیں بخاری کی روایت کے مطابق. اور وَذْكُرُ اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ، یہ قرآن کا حکم ہے، معلوم دنوں میں، چند گنے چنے دنوں میں اللہ کا ذکر کرو. کون سے ہیں یہ دن؟ یہی عشرہ ذوالحج ہے، اور خصوصاً ایام تشریق 11 12 اور 13 ذوالحج،
ان میں کثرت سے تکبیر پڑھنی ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے نزدیک ایام عشرہ ذوالحج کے مقابلے میں کوئی دن زیادہ عظمت والے نہیں، اور کوئی عمل ان 10 دنوں میں کیے گئے عمل سے زیادہ محبوب نہیں، اس لیے ان ایام میں لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اور الحمدللہ جیسے اذکار کثرت سے کیا کرو۔ امام بخاری فرماتے ہیں کہ حضرت ابن عمر اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان دنوں میں بازار نکل جاتے، بلند آواز سے تکبیر کہتے، کیوں؟ تاکہ لوگوں کو یاد آ جائے، اور دوسرے لوگ بھی ان کی تکبیر سن کر تکبیر کہنے لگتے۔ یعنی ایک تو یہ ہو سکتا تھا نا کہ وہ لوگوں کو کہتے لوگوں تکبیر پڑھو، اور ایک یہ کہ وہ خود تکبیریں پڑھنا شروع کر دیتے تو لوگ ان کو سن کے پڑھنے لگتے۔ اسی طرح بخاری اور مسلم کی روایت کے مطابق عورتیں اپنے گھروں میں تکبیریں پڑھ سکتی ہیں، اور اس کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں کہ مثلا تکبیرات کی ایک کیسٹ تیار کرائی گئی تھی یہاں پر، آپ سویرے سویرے اٹھ کر بس پابندی سے اپنے گھر میں جیسے تیار ہو رہے ہیں کچھ کر رہے ہیں، وہ کیسٹ لگا دیں، کسی کو مت کہیں تکبیریں پڑھیں۔ اب ہوگا کیا کہ جب بچوں کی آنکھ اس آواز سے کھلے گی یا سب سے پہلے الفاظ تکبیرات کے کانوں میں پڑیں گے تو وہ پھر دن بھر خود بخود بولتے رہیں گے۔ آپ نے دیکھا ہوگا نا کوئی بول، کوئی شعر، کوئی گانا، کوئی جملہ ہماری زبان پہ سویرے سویرے اگر نکل جائے تو سارا دن نکلتا رہتا ہے انکانشیسلی۔ اس لیے صرف آپ آن کر دیں، پھر آپ کو بھی یاد رہے گا انشاءاللہ اور گھر والوں کو بھی یاد ہوئے۔ ان تکبیرات کو فریج پہ، کھانے کی میز کے پاس کہیں، یعنی کوئی ایسی جگہ جہاں آپ سب گھر والے بیٹھتے ہوں یا جہاں سے گزرتے ہوں، مثلا گھر کی انٹرنس پہ یا باہر نکلتے وقت، یا 2-3 جگہوں پر بھی آپ لگا سکتے ہیں، تو کیا ہوگا جو ہی نظر پڑے گی تو آپ کو یاد آ جائے گا اوہ میں نے تکبیریں پڑھنی تھی، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اس کے علاوہ ان دنوں میں صدقہ خیرات کیا جا سکتا ہے، کیونکہ عام دنوں کے مقابلے میں ان دنوں میں خرچ کرنے کا ثواب کئی گنا زیادہ ہوگا۔ جیسے رمضان میں خرچ کرنے کا ثواب عام دنوں کے مقابلے میں زیادہ ہے، تو ان دنوں میں بھی آپ خصوصی صدقے کا اہتمام کریں۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ۔ جو رزق ہم نے تمہیں دیا ہے اس میں سے خرچ کرو اس سے پہلے کہ تم میں سے کسی کی موت کا وقت آ جائے، اور اس وقت وہ کہے کہ اے میرے رب کیوں نہ تو نے مجھے تھوڑی سی مہلت اور دے دی، تھوڑا وقت اور مل جاتا کہ میں صدقہ دیتا اور صالح لوگوں میں شامل ہو جاتا، یا اللہ میں صدقہ کر کے نیک بن جاتا، صدقہ دیتا اور نیک بندوں میں شامل ہو جاتا، یا اللہ تھوڑا سا وقت اور مل جاتا۔ تو موت کے وقت تو ایک منٹ بھی اور نہیں ملے گا، اب جو وقت ملا ہے اس میں کچھ نہ کچھ کر لینا چاہیے، کیونکہ قیامت کے دن تو پھر کوئی کام نہیں آئے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ والکافرون ہم الظالمون۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، جو کچھ مال و متاع ہم نے تم کو بخشا ہے، جو کچھ ہم نے تم کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرو، یعنی اپنی ملکیت کی چیزوں میں سے کرنا چاہیے، قبل اس کے کہ وہ دن آ جائے جس میں نہ خرید و فروخت ہوگی، کیونکہ دنیا میں ہم مال بچا کے رکھتے ہیں کہ بزنس میں لگائیں گے، نہ دوستی کام آئے گی نہ سفارش چلے گی، اور ظالم اصل میں وہ ہیں جو انکار کی روش اختیار کرتے ہیں، یعنی احکام سن کے بھی ٹس سے مس نہیں ہوتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہ ہوگا تو صدقہ مومن پہ سایہ بن جائے گا۔ ان ظل المؤمن یوم القیامۃ صدقته، مومن کا سایہ قیامت کے دن اس کا صدقہ ہوگا۔ صدقہ اللہ تعالیٰ کے غضب کو ٹھنڈا کرتا ہے، بری موت سے بچاتا ہے۔ آپ نے فرمایا صدقہ کرنے میں جلدی کرو، کیونکہ بلائیں صدقے سے آگے نہیں بڑھ سکتی، صدقے سے رک جاتی، یعنی کوئی مصیبت آ رہی ہوتی ہے اور صدقہ کرنے سے پیچھے چلی جاتی ہے، صدقہ مصیبت میں رکاوٹ ڈال دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ابن آدم انفق انفق علیک، اے انسان تو میری راہ میں خرچ کر، میں تیرے اوپر خرچ کروں گا، تو دے میں تجھے اور دوں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدقہ مال کو کم نہیں کرتا، یعنی ہم سمجھتے ہیں شاید دینے سے ہمارا تھوڑا ہو جائے گا، نہیں ہوتا، فکر نہیں کرو اور آ جائے گا۔ اور پھر آدمی کا اپنی زندگی میں 1 درہم خرچ کرنا موت کے وقت 100 درہم خرچ کرنے سے زیادہ بہتر ہے، یعنی جب انسان ایسی بیماری میں مبتلا ہو جائے کہ اس کو پتا چلے کہ اب تو میں بچ ہی نہیں سکتا، اب تو موت آئی کہ آئی، اب جو کچھ وہ خرچ کرے گا، وہ اگر 100 بھی خرچ کر رہا ہے تو صحت میں،
اچھی حالت میں اگر اس کے مقابلے میں ایک بھی خرچ کیا تھا تو اس کا اجر و ثواب زیادہ ہے. لیکن عام طور پر ہم صحت کے وقت، خوشحالی کے وقت، اچھے دنوں میں کب یاد کرتے ہیں اللہ؟ اور صدقہ نہ کرنا، بخل کرنا اپنے آپ کو ہی نقصان دیتا ہے. وَمَن يَبْخَلْ فَإِنَّمَا يَبْخُلُ عَن نَّفْسِهِ، جو بخل کرے گا وہ دراصل اپنے آپ سے ہی کرے گا. سورۃ محمد میں آتا ہے نا کہ ہاں تم ہاؤلاء، یہ تم وہ لوگ ہو، تدعون لتنفقوا فی سبیل اللہ، تمہیں بلایا جاتا ہے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرو. فمنکم من یبخل، تو تم میں سے بعض لوگ بخل کرتے ہیں، کچھ نہیں دیتے. ومن یبخل فانما یبخل عن نفسه، تو جس نے بخل کیا وہ دراصل اپنی ہی ذات کے لیے بخل کرتا ہے، اپنے آپ سے ہی بخل کرتا، اپنا ہی نقصان کرتا. فاما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله اذا تردى. جس نے بخل کیا اور اللہ تعالیٰ سے بے نیازی برتی اور بھلائی کو جھٹلایا، اس کو ہم سخت راستے کی سہولت دیں گے، یعنی اس کے لیے مشکلات پیدا کریں گے. اس کا مال آخر اس کے کس کام آئے گا جب وہ خود ہلاک ہو گیا؟ انسان فوت ہو جائے تو مال و دولت جو پیچھے ہے وہ نجات تو نہیں دے سکتا، وہ تو اب وارثوں کا ہو گیا. وہ جہاں چاہیں خرچ کریں، چاہیں تو اچھی جگہ پہ کریں اور چاہیں تو غلط جگہ پہ خرچ کریں. کمایا آپ نے تھا، محنت آپ نے کی، مالک آپ تھے، لیکن جب آپ چلے گئے دنیا سے تو اوروں کا ہو گیا اور انہوں نے اس کے ساتھ جو جی چاہا کیا. مال مفت دل بے رحم، کیونکہ جو مال انسان خود کماتا ہے اس کی پھر قدر ہوتی، اور جو وراثت میں مفت میں مل جاتا ہے عموماً اس کی قدردانی نہیں ہوتی. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ اللہ کی راہ میں دینے والوں کے لیے فرشتے بھی دعائیں کرتے ہیں. بخاری کی روایت ہے، ہر روز صبح دو فرشتے اترتے ہیں، ایک یہ دعا کرتا ہے یا اللہ سخی اور خرچ کرنے والے کو مال میں زیادتی اور برکت دے، دوسرا کہتا ہے نہ دینے والے بخیل اور کنجوس کے مال میں کمی کر دے اور اس کو برباد کر دے. تو ان دنوں میں خصوصی صدقات کرنے ہیں آپ کو انشاءاللہ. سب سے پہلی چیز، اگر آپ نے ابھی تک زکوٰۃ نہیں دی تو فوراً اس کا حساب کیجیے. یعنی زکوٰۃ اگر ڈیو ہے، کیونکہ بعض اوقات ہم رمضان میں دے دیتے ہیں یا آدھی اس وقت دے دیتے ہیں پھر سوچتے ہیں اچھا بعد میں کچھ دے دیں گے، تو تاخیر نہ کیجیے، اس کو ادا کیجیے. پھر اسی طرح صدقے کی مختلف اقسام کی طرف توجہ کیجیے. فرض صدقے کی ادائیگی کے بعد، کیونکہ اگر فرض ادا نہیں ہوا تو نفل کا اتنا فائدہ نہیں ہوگا، نفل سے فرض پورا کیا جائے گا اور کئی نفل ملا کے ایک فرض بنتا ہے، اس لیے پہلے فرض ادا کریں. کوئی کسی کا قرضہ لوٹانا ہے اور وسعت ہو گئی اور صرف جان بوجھ کے ٹال مٹول کر لوٹائیے اس کو، کوئی نظر مانی ہوئی پورا کیجئے اس کو، کوئی کفارہ دینے والا رہتا ادا کیجئے اس کو. پھر اسی طرح کوئی امانت لوٹانے والی ہے وہ لوٹائیں. پھر رشتہ داروں، غریبوں، مسکینوں کی طرف توجہ کریں. عید کا موقع ہے، کچھ نہ کچھ تحفے تحائف کا بندوبست کر سکتے ہیں، اپنے گھر پہ تھورو لک ڈالیں، اپنے کپڑوں کا جائزہ لیں، اپنی رکھی ہوئی چیزوں کا، سٹور کا، مختلف چیزوں کا. تو ایک تو رمضان میں ہم اینول کلینلینس کرتے ہیں، ڈی جنکنگ کرتے ہیں، اور ایک پھر ان دنوں میں ہر چیز پر رک کے سوچیں اس کے بغیر گزارا ہو سکتا ہے. یاد رکھیے پھر میانہ روی اور اعتدال تو ضروری ہے، لیکن سال ہا سال سے جو چیزیں رکھی ہوئی ہیں، اچھا کبھی استعمال کریں گے، کبھی وہ کبھی کب آئے گا، وہ مرنے کے بعد تو آئی جائے گا، لیکن اس کبھی کو تھوڑا سا ابھی میں بھی بدل لیں، کچھ چیزیں ضرور نکالیں، یعنی جن کو ہم خود نہ استعمال کرتے ہوں اور بس ایسے ہی دل کی ٹیک کے لیے رکھی ہوئی ہوں. پھر اسی طرح ان دنوں میں صدقہ جاریہ کے کاموں میں بھی آپ خرچ کریں. صدقہ جاریہ کے کاموں میں ایک تو یہ ہے کہ آپ مثلاً تکبیر کی کیسٹ کسی کو لے کر دے سکتے ہیں، جتنے لوگ اس کو سن کے تکبیریں پڑھیں گے آپ کو بھی ثواب ہوگا. وہ جو تکبیروں کا کاغذ چھاپیں گے مختلف لوگوں کو آپ دیں اور کہیں کہ یہ اپنے گھروں میں لگائیں، اور چاہے ایک روپے دو روپے کا کاغذ ہوگا آپ دیکھیں گے کہ ایک روپیہ، مثلاً ہم میں سے ہر ایک کے پاس وسعت نہیں کہ سینکڑوں ہزاروں خرچ کریں، لیکن میرا خیال ہے ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں جو روپیہ دو روپیہ نہ خرچ کر سکے، ہم سب کر سکتے ہیں. اپنے گھر والوں کے لیے خرچ کرنا بھی صدقہ ہوتا ہے، اپنے رشتہ داروں کو دینا، اپنے دوستوں کو دینا، عزیز و اقارب کو دینا، مطلب جو بھی ہماری جان پہچان کے لوگ ہیں ان کو ہم صدقہ جاریہ کے طور پر، تعلیم کا کوئی کام بھی ہم اس میں کریں. جتنے لوگ ان دس دنوں کی قدر و قیمت آپ کی وجہ سے جانیں گے ان سب کا ثواب بھی آپ کو ملے گا. کیونکہ عام طور پر ہم نیکی کی چیز سنتے ہیں، جانتے ہیں، اپنے تک رکھ لیتے ہیں اور بھول جاتے ہیں، دوسروں تک نہیں پہنچاتے، تو ہمیں دوسروں تک بھی اس کو پہنچانا ہے.
جہاں موقع ملے اپنے گھر والوں کو اکٹھا کر لے، وہ پمفلٹ پڑھ کے سنا سکتے ہیں مثلا، اور کیسٹ بھی لگا کے سنا سکتے ہیں، کوئی بھی طریقہ آپ اختیار کر سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ان سنتوں کو رواج دیں، ان نیکی کے کاموں کی طرف توجہ کریں، خود عمل کریں گے تو انشاءاللہ دوسروں کو بھی شوق آئے گا، دوسرے بھی کریں گے۔ پھر اسی طرح صدقہ جاریہ کے کاموں میں کوئی بھی آپ جو چیز سوچ سکتے ہیں، جو علم کو پھیلانے کے لیے اور علم کو عام کرنے کے لیے آپ کوئی بھی طریقہ کر سکتے ہیں، ان طریقوں میں سے آپ خود بھی سوچ سکتے ہیں، دوسروں سے بھی مشورہ کر سکتے ہیں، کیونکہ معلوم نہیں کل قیامت کے دن کون سی نیکی کام آ جائے۔ حدیث میں آتا ہے نا کہ آگ سے بچنے کی فکر کرو، خواہ کھجور کا آدھا ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو۔ اگر ہمارے پاس بہت بڑی رقمیں نہیں ہیں، یعنی ہر شخص کا اپنا اپنا حساب ہے نا، ایک شخص کے پاس ایک کھجور ہے بس اور کچھ نہیں، آدھی اس نے خود کھانی ہے آدھی وہ دے رہا ہے، اس کی معلوم نہیں کتنی قبولیت ہو، کتنی برکت ہو اس مال میں اللہ کی طرف سے۔ اور ایک شخص جو ہے اس کے پاس ہزاروں ہیں اور بند پڑے اور پڑے اور پڑے ہیں، اور کوئی اس کو پرواہ نہیں کہ مجھے اپنی آخرت کے لیے کچھ کرنا ہے، تو وقت تو گزر ہی جائے گا۔ بعض وقت ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم اپنے فوت شدہ لوگوں کو بہت یاد کرتے رہتے ہیں، روتے رہتے ہیں ان کی یاد میں، لیکن ہم ان کے لیے کرتے کراتے کچھ نہیں، تو ہمارا رونا ہمارے آنسو ان کو کیا فائدہ دے گا، وہ تو ہم اپنی خاطر بہا رہے ہیں، اپنا دل ہلکا کر رہے ہیں، تو اپنی خاطر ان کے لیے تو نہیں ہے، تو ان کے لیے کیا ہو سکتا ہے۔ صدقہ جاریہ یا ایصال ثواب کے کاموں میں اہم ترین کام کیا ہے کہ ان کی طرف سے ہم کوئی ایسا صدقہ کریں کہ جس سے ان کو ثواب پہنچے اور مستقل پہنچتا رہے۔ قرآن پاک کی آیت سورۃ الدہر کی جو ہے، ان الابرار یشربون من کأس کان مزاجها کافورا عینا یشرب بها عباد اللہ یفجرونها تفجیرا یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا ویطعمون الطعام علی حبہ مسکینا ویتیما واسیرا انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا۔ نیک لوگ جنت میں شراب کے ایسے ساغر پیئیں گے جن میں آب کافور کی آمیزش ہوگی، یہ ایک بہتا چشمہ ہوگا جس کے پانی کے ساتھ اللہ کے بندے شراب پیئیں گے، اور جہاں چاہیں گے بسہولت اس کی شاخیں نکال لیں گے۔ یعنی اللہ جنت کے یہ چشمے کن لوگوں کو دے گا؟ یہ وہ لوگ ہوں گے جو نظر پوری کرتے ہیں، یعنی جب کوئی اللہ کی راہ میں کام کرنے کا عہد کر لیتے ہیں تو پھر اس کو پورا بھی کرتے ہیں۔ یہ نہیں کہ جب نیکی کے محفل میں ہوئے تو سوچ لیا اچھا میں اللہ کے راستے میں یہ دوں گی، اور جب باہر نکلے تو سب بھول بلا گئے۔ جو نظر پوری کرتے ہیں اور اس دن سے ڈرتے ہیں جس کی آفت ہر طرف پھیلی ہوئی ہوگی، قیامت کے دن کی آفت ہر طرف پھیل جائے گی، ہر چیز کو اپنی لپیٹ میں لے لے گی، کوئی نہیں بچے گا۔ اور اللہ کی محبت میں یتیم اور مسکین اور قیدی کو کھانا کھلاتے ہیں، اور ان سے کہتے ہیں کہ ہم تمہیں صرف اللہ کی خاطر کھلا رہے ہیں، ہم تم سے نہ کوئی بدلہ چاہتے ہیں نہ شکریہ چاہتے ہیں۔ یعنی دے کر وہ کسی شکریہ اور اپریسیشن کے بھی انتظار میں نہیں ہوتے، کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا نا کہ ہم وہاں تو دیتے ہیں جو ہماری تعریف کے پل باندھے، جو ہمارے نام کا اعلان کرے، کسی لسٹ میں ہمارا نام آ جائے یا کسی تختی پہ ہمارا نام لکھا جائے، ایسی جگہوں پہ تو خوب دل کھول کے بعض اوقات لوگ دیتے ہیں، لیکن افسوس کہ کتنے تھوڑے صلے کے لیے، صرف نام لگانے۔ مثلا اگر کسی پلیٹ میں میرا نام لکھا ہو بھی اور 10 لوگ وہاں سے گزر کے پڑے، ان کو کیا پتا میں کون ہوں، میرا تو اجر بھی گیا اور حاصل بھی کچھ نہ ہوا، اور اس پلیٹ پہ گرد پڑ رہی ہے، اور تھوڑے عرصے کے بعد کیا ہوگا، کوئی اور آئے گا، ہمارے جانے کے بعد پلیٹ بھی اتر جائے گی اور سب کچھ یہیں رہ گیا۔ یا اگر ہمیں کسی نے کوئی تعریف کا ایک خط لکھ دیا کہ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے بہت اچھا کام کیا، تو وہ ردی میں پڑا رہ جائے گا خط بھی، اس کو فریم کرا کے دروازے کے باہر تھوڑی لٹکانا ہوگا ہم نے۔ کتنے دن اس تعریف کی ہمیں گرمی پہنچے گی، کیا حاصل ہوگا، اس تعریف سے کتنا پیٹ بھر جائے گا ہمارا، کچھ بھی نہیں۔ لیکن افسوس یہ کہ ہمارا نفس ہمیں اللہ کی خاطر خلوص اور اخلاص سے کام کرنے نہیں دیتا، ایسے کاموں میں تو ہمارا شوق بڑھاتا ہے جہاں ہمارا نام ہو، اور جہاں نام نہ ہو وہاں ہم کام کے لیے بھی نظر نہیں آتے۔ امام ابن حجر اسقلانی کہتے ہیں، عشرہ ذوالحج کی امتیازی فضیلت کا ایک سبب یہ معلوم ہوتا ہے کہ ساری اہم ترین عبادتیں اس عشرے میں جمع ہیں، نماز، روزہ، صدقہ، حج وغیرہ، اور اس کے علاوہ دیگر موقع پر یہ ساری باتیں اکٹھی نہیں ہوتی۔ اب صدقے میں سب سے اہم کام جو ہے وہ قربانی ہے، یعنی باقی صدقات بھی آپ کریں گے لیکن قربانی بھی کریں گے۔ قربانی جو ہے اس عشرے کی اہم ترین عبادت ہے، یعنی صدقہ خیرات کی ایک بہترین قسم ہے۔ لیکن قربانی ہے کیا چیز؟
قربانی کا لفظ جو ہے یہ قرب سے نکلا ہے. قرب کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کسی کے قریب جانا, قریب ہونے کی کوشش کرنا, مکان, زمان, یعنی ہر طرح سے قریب ہونے کے لیے آتا ہے. یعنی جگہ میں قریب ہونا, پھر وقت میں قریب ہونا, یا نسبت یعنی رشتہ داری اور تعلق میں قریب ہونا, اسی طرح مرتبے میں, ان سب چیزوں کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے. تو قربان ہر وہ چیز جس کے ذریعے اللہ کی قرب جوئی کی جائے, یعنی قرب تلاش کیا جائے. قربان یعنی لفظ قرب سے نکلا ہے. پھر قربان کس کو کہتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں نا قربان جاؤں, ہم تو اس کو فعل کے طور پر استعمال کرتے ہیں, لیکن قربان ہر وہ چیز جس کے ذریعے اللہ کا قرب حاصل کیا جائے, اللہ کا تقرب حاصل کیا جائے. اور اصطلاح میں قربانی سے مراد کیا ہے؟ یوم النحر اور ایام تشریق میں اللہ تعالی کی رضامندی اور خوشنودی اور قرب حاصل کرنے کے لیے اونٹ, گائے, بکری, بھیڑ یا دمبا ذبح کرنا. یعنی یہاں خاص طور پر جانور کی قربانی مراد ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.